السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھیوں، اظہر ہند دار العلوم دیوبند میں ختم بخاری شریف کا پروگرام بتاریخ 29 مارچ یعنی کہ کل دار العلوم دیوبند کے صدر مدرس شیخ الحدیث مفتی محمد سعید صاحب پالن پوری دامت برکاتہم آخری حدیث پڑھا ہے، جس کے بعد دعا ہے. یہ طلبہ کے ہجوم، آپ حضرات جو اسکرین پر تصویر دیکھ رہے ہیں، سارے طلبہ بیٹھے ہیں. یہ دار العلوم دیوبند کی ایک پرنور محفل نظر آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ اسے نظر بد سے بچائے، اس کو قیامت تک جاری و ساری فرمائے. ہم سب کے لیے دار العلوم دیوبند ایک سرمایہ ہے. اسی طرح ہر اپڈیٹ دینی اور دنیاوی پانے کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں، سب سے پہلے پانے کے لیے.